नाजरीन, इस वक्त मैं GT रोड गुजरांवाला पर अलखदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के तहत चलने वाले इदारे आगोश हाजी गुलाम रसूल अंसारी कैंपस में मौजूद हूँ। ये एक ऐसा इदारा है कि जहाँ पर यतीम बच्चों की परवरिश, उनकी तालीम और तरबियत का ख्याल रखा जाता है। तो आइए हम इस कैंपस में चलते हैं। आइए हम आपको लिए चलते हैं जहां बच्चे स्कूल से आने के बाद ट्यूशन क्लासेस में अपने स्कूल का होमवर्क कर रहे हैं। आइए हम आपको लिए चलते हैं। यहाँ पर मौजूद हैं, तो क्या इस वक्त इस क्लास में आप कर रहे हैं? ये स्कूल से आने के बाद जो डायरी मिलती है, तो ट्यूशन टीचर रखी हुई हैं, वो इन बच्चों को अपनी डायरी कंप्लीट करवाती हैं। उनका जो होमवर्क है, उनकी राइटिंग पे काम करती हैं। अब क्योंकि एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बेसिकली तैयारी कर रहे हैं बच्चे। तो कितने बच्चे यहाँ पर, कौन सी क्लासेस के बच्चे हैं बेसिकली? ये नर्सरी, प्रेप और 1 क्लास के बच्चे हैं। तो ये इन तीनों क्लासेस के जो बच्चे हैं डिफरेंट हैं, किसी में 10 हैं, किसी में 2-4 हैं। तो टोटल ये 20 बच्चे इस टाइम इस क्लास में जो है ना एक टीचर के पास पढ़ते हैं। ठीक है नाज़रीन, आइए हम कुछ बच्चों से बात। अभी बताइए, कौमी तराना किसको आता है? पाक सरजमीन शादबाद किसको आता है? आ जाए, इधर आ जाए, जल्दी से आ जाए। नाज़रीन, इस वक्त आप देख सकते हैं कि बच्चों ने कौमी तराना पढ़ा और ये वो पाकिस्तान के वो बेटे हैं जो यकीनन पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। तो आइए हम उनकी टीचर से भी मिलते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो बच्चों को जो ट्यूशन पढ़ा रही हैं यहाँ पर और किन चीज़ों का ख्याल रखती हैं। तो जो बच्चों का ध्यान रखा जाता है, इनकी वोकैबुलरी वगैरह या फिर उनकी प्रोनाउंसिएशन, वो किस तरीके से पढ़ रहे हैं, वो उनको याद करवाया जाता है। जो डायरी मिलती है उनको उनके ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है हमारा, कि वो अच्छे तरीके से करें और अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो बच्चों के बारे में आप क्या समझती हैं कि इनकी तालीम, उनकी तरबियत के हवाले से मतलब कोई मसाइल दरपेश आपको आते हैं यहाँ पर? बिल्कुल, कुछ बच्चे जो ऐसे हैं जो जिनके बेसिक्स ही नहीं है, तो उनको इम्प्रूव करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। मगर ये है कि दिन ब दिन ये बेहतर होते जा रहे हैं और बेहतर हो सकते हैं। नाज़रीन, आपने सुना कि मिस महविश ये कह रही थी कि वो कोशिश करती हैं कि इन बच्चों की बेसिक्स जो है वो बन जाएं, ताकि वो फिर आगे चलकर जो है वो बेहतर जो है परफॉर्म कर सकें। तो हम पूछते हैं बच्चों से कि बच्चों का क्या मुस्तकबिल है, बच्चे क्या करना चाहते हैं। तो आइए पूछते हैं। अस्मतुल्लाह, आप क्या बनना चाहते हैं? बड़े डॉक्टर। तो डॉक्टर बन के क्या करेंगे? इलाज करेंगे लोगों का। आप कहाँ से ताल्लुक है, कौन से इलाके से ताल्लुक? कोहिस्तान से ताल्लुक है। तो आपने देखा कि ये डॉक्टर बनना चाहते हैं। जी बेटा, आपका नाम क्या है? मोहम्मद रसूल। मोहम्मद रसूल, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप? प्रेप में पढ़ते हैं। तो आप बड़े होकर क्या बनेंगे? पायलट बनेंगे। अब मैं पूछना चाहता हूँ कि फौजी कौन कौन बनेगा? हाथ खड़ा करके बताएं। सब फौजी बनेंगे जी? कौन कौन फौजी बनेगा? अच्छा बताएं, फौजी क्यों बनना चाहते हैं आप? क्यों बनना चाहते हैं? मुल्क की तरक्की के लिए। तो नाज़रीन, आपने देखा कि ये बच्चे पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं, जो डॉक्टर बनना चाहते हैं, जो इंजीनियर बनना चाहते हैं, जो फौजी बनना चाहते हैं, सिर्फ इसलिए कि वो पाकिस्तान को इस्लाम का किला बनाना चाहते हैं। तो ये बच्चे पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं और अलखदमत के तहत चलने वाला ये आगोश, ये बच्चे इस बात का पता दे रहे हैं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत ताबनाक है और इंशाअल्लाह ये बच्चे बड़े होकर इंशाअल्लाह पाकिस्तान को उसकी हकीकी मंजिल से आशना करेंगे। तो मैं अलखदमत को सलाम पेश करता हूँ और आपको दिखाते हैं कि आगोश का मैच, आगोश में किस तरह तालीम और तरबियत पर, किस तरह खेल पर और किस तरह बाकी चीज़ों पर जो है तवज्जो दी जाती है। आइए हम चलते हैं।
वालेकुम अस्सलाम। बच्चों क्या हाल है? आ जाएं, सब आ जाएं, सब बच्चे आ जाएं, शाबाश। देखिए मैं नाज़रीन मैं अब मौजूद हूँ अपने प्यारे प्यारे बच्चों के साथ मौजूद हूँ और इनका नाम पूछेंगे सबका। और ये वो बच्चे हैं जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। और अब नाम बताएंगे। बेटा आपका नाम? My name is Ikram. आपका My नाम? name is Zuhair. My name is Ali Asgar. अब चलें बारी बारी हम करते हैं। सब बैठे बैठे। अब अच्छा तिलावत कौन करेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। अच्छा अच्छा कैसे कि तू मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अब बुला है मोटर कार, उसके नीचे पहिए चार, चाबी से वो चलती है। जिंदाबाद जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। चलें सबके लिए। आप देख सकते हैं नाजरीन ये बच्चे किस तरह खुश हो रहे हैं और ये किस तरह अपनी खुशी का उल्फत का इजहार कर रहे हैं। और मैं आपको यकीनन ये बता सकता हूं कि हम इन बच्चों के साथ आकर बहुत ज़बरदस्त खुश हैं और हमें जो खुशी महसूस हो रही है मैं आपको भी दावत देता हूं कि आप एक दिन आकर इन बच्चों के साथ ज़रूर गुजारिए। इंशाअल्लाह आपको वो खुशी महसूस होगी जो आपको किसी पैसे खर्च करके किसी और जगह पर आकर नहीं होगी। मैं यकीन करता हूं कि आप एक दफ़ा पाकिस्तान में अल खिदमत के किसी भी आगोश सेंटर में आइए, इन बच्चों के साथ एक दिन गुजारिए और इनकी खुशी का अंदाज़ा कीजिए कि इनके साथ जब कोई अपना आता है तो किस तरह वो खुश होते हैं। ये बच्चे ऑर्फन्स नहीं हैं बल्कि इस कौम के बच्चे हैं। खुदा का कुर्ब पाइए रफ़ाक़ते रसूल भी, कफ़ालते यतीम से बहिश्त का हसूल भी। इस वक्त हम आगोश में उन्होंने एक टक शॉप बनाई हुई है तो हम सर तनवीर से पूछते हैं ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये किसी बिजली के बिल भरवाने वालों की लाइन नहीं है बल्कि ना गैस भरवाने वालों की लाइन है, बल्कि ये बच्चे रोजाना जो है वो बड़ी डिसिप्लिन के साथ आते हैं और यहाँ से चीज़। सर तनवीर ये क्या आपने बनाया हुआ है कि बच्चे लाइन लगाए खड़े में? हमें ऐसा लग रहा है कि शायद कोई बिजली के बिल भरने की लाइन है। नहीं, बेसिकली ऐसा होता है कि ये हमने जैसे कहते हैं कि ये घर का माहौल देते हैं तो हम बच्चों को जैसे पेरेंट्स जेब खर्ची देते हैं, हम लोग भी बच्चों को जेब खर्ची देते हैं। डेली के 20 रुपीज़ मिलते हैं, इनकी मर्जी होती है ये स्कूल में खर्च करें या यहाँ पे खर्च करें। तो टक शॉप बनाई हुई है क्योंकि यहाँ से बाहर तो नज़दीक कोई शॉप नहीं है तो हमने अंदर ही अरेंज किया है कि बच्चे डेली अपनी पॉकेट मनी से यहाँ से चीज़ें परचेज करते हैं और पैसे भी हम लोग खुद ही देते हैं ताकि घर वाला इन्वॉल्वमेंट रहे। इस वक्त मैं आगोश गुजरांवाला के अंदर उनके कम्युनिटी हॉल के अंदर मौजूद हूं जहां उन्होंने बच्चों को गैर निसाबी सरगर्मियों के लिए उन्होंने एक हॉल बनाया हुआ है और वो हर हफ्ते जो है वो इन बच्चों के लिए गैर निसाबी सरगर्मियां करते हैं। उनकी अंदर कंपटीशन, मिली नगमों के तिलावत, हमद और इस तरह के मुख्तलिफ मुकाबला जात करवाते हैं ताकि बच्चों के अंदर गैर निसाबी सरगर्मियाँ वो उसमें हिस्सा लें और उनकी जो सलाहियतें हैं उनको जला बख्शे। तो आइए हमारे साथ अशफाक साहब मौजूद हैं जो मेंटोर हैं आगोश में, तो हम बात करते हैं अशफाक साहब से। अशफाक साहब ये जो एक्टिविटी होती है तो इस बज़्म आगोश जिसको आपने नाम दिया है तो इसकी क्या तफसील है? जज़ाकुमुल्लाह। सबसे पहले तो मैं जसारा टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग हमारे पास यहाँ तशरीफ़ लाए और के साथ साथ जो हमारी वीकली सरगर्मी बज़्म आगोश है इसके अंदर हम बच्चों की करियर काउंसलिंग, कैरेक्टर बिल्डिंग, इस पे बेसिक हम काम करते हैं और जिसमें हमने सामी सरगर्मियों में जिसमें बच्चों के लिए हम नात, तराना, मिली नगमात, स्पीचेस और स्पीचेस के अंदर उनको दोनों तरह की इंग्लिश में भी उर्दू में भी,
پھر ان بچوں کا سیلف انٹروڈکشن کہ ان کا اپنا تعارف اگر کسی کو کروانا تو بچے کس طرح کروائیں گے, وہ بھی دونوں طرح سے ان بچوں کو یہاں پر ویکلی یہ بچے اسٹیج پہ آتے ہیں. اور الحمدللہ یہ اس ایج میں ہی ان میں سے ہر بچہ جو ہے نا اسٹیج پہ آ کے اپنا معافی ضمیر بیان کرنے کے لیے, اپنی بات رکھنے کے لیے تیار ہوتا ہے. اور اس کو ہم بچوں کے لیے اس جو سرگرمی ہے ویکلی ہم نے اس کو نام بزم آغوش کا دیا ہوا ہے, اور اس بزم آغوش کے اندر ہی یہ تمام تر ایکٹیویٹیز ہم ان کے لیے کرواتے ہیں. کہاں گئے تھے, سبزی کی ٹوکری میں سو رہے تھے, بینگن نے ٹانگ ماری رو رہے تھے. ہم سوچو کی روشن روشن سلامتی اور ساتھ موبائل کی صاف گندگی ظاہری اور باطنی ایبوں اور علائشوں سے پاک ہونا اور پاک رہنا کے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور 2014 سے اس کی کنسٹرکشن سٹارٹ ہوئی تھی. ابھی بس ایٹ لیسٹ کلوزنگ ہونے والی ہے اس کی جو ہے نا فرنیشنگ چل رہی ہے. اس ٹائم 60 بچے ہمارے پاس کفالت میں ہیں, اور یہاں پہ 150 بچوں کی 150 سے لے کے 175 بچوں کی کفالت کی گنجائش ہے. اور یہاں پہ ان کو اسکولنگ کی, ایجوکیشن کی, بورڈنگ کی تقریباً ساری سہولتیں دی جاتی ہیں. ایک بچے کے لیے ہمیں تقریباً 10,000 پلس ایکسپینسز ہمارے ہوتے ہیں, جن میں ہم لوگ اسکول کی ایجوکیشن ہے, رہائش ہے, کھانے پینے کی جو سہولیات ہیں وہ مہیا کرتے ہیں, اور فری آف کاسٹ ہے. اس میں کوئی ہم چارجز پیرنٹ سے نہیں لیتے. ہمارا جو کرائٹیریا ایڈمیشن کا ہے وہ 6 سے 8 سال کا تک کے بچے کو ہم لیتے ہیں, کیونکہ ان بچوں کو گروم کرنا ایزی ہوتا ہے. کیونکہ اس سے بڑے جب بچے ہو جاتے ہیں جو اسکول نہیں گئے ہوتے, ان کی اسکولنگ کے لیے پھر کیونکہ میٹرک کروانا ہوتا ہے بیسیکلی ہم نے, تو جو 15-16 ایئر تک پہنچ کر ان کی میٹرک کمپلیٹ نہیں ہو پاتی, جس وجہ سے ہمارے بڑا پرابلم ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ بچے رہتے ہیں تو ہم ان کو سوسائٹی سے یا اپنے پیرنٹ سے کٹ آف نہیں کرنا چاہتے. ان کی والدہ یا ان کا گارڈین, ان کے فیملی ممبرس جو نامینیٹ ہوتے ہیں, ان کے فارم پہ لکھے ہوتے ہیں, وہ ہر اتوار کو صبح 9 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک بچے سے مل سکتے ہیں. مہینے میں ایک آدھ دفعہ بچہ گھر بھی وزٹ کرتا ہے تاکہ وہ اپنی فیملی ساتھ بھی اٹیچ رہے. اور یہاں پہ ان کو ہم آؤٹنگ کے لیے, کیونکہ یہ ایک آغوش اندر رہتے ہیں تو یہ نہ فیل کریں کہ ہم ایک قید خانے میں یا جیل ٹائپ ہمارے لیے, ہم ان بچوں کو سیر و تفریح کرواتے ہیں, پارکس میں لے کے جاتے ہیں ان کو. ایون جو یہاں پہ گجرانوالہ کی فیمس پلیسز ہیں جیسے فضل سینٹر ہے, وہاں پہ بچوں کو لے جاتے ہیں, جھولے وغیرہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو جھولا وغیرہ کرو. ان کی حفظان صحت کے لیے مد نظر رکھتے ہوئے ان کے کھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے. صبح ناشتے میں ان کو ڈفرینٹ چیزیں مطلب کی جاتی ہیں, صرف ایک ہی چیز نہیں, پراٹھا دیا جائے یا روٹی دی جائے. کبھی نان ہوتے ہیں, نان چنا کر دیا, کبھی ہم ان کو بریڈ وغیرہ دے دیتے ہیں, کبھی رس وغیرہ, کبھی شیر مال, کبھی روٹی انڈا دے دیتے ہیں. مطلب ڈفرینٹ کرتے رہتے ہیں تاکہ بچے فیڈ اپ نہ ہوں. اسی طرح دن کے کھانا ہے وہ بھی کبھی سبزی ہوتی ہے, کبھی دال, کبھی گوشت وغیرہ, بریانی وغیرہ, سبزی پلاؤ وغیرہ, اس طرح یعنی ڈفرینٹ اس میں چیزیں کی جاتی ہیں. رات کو سویٹ ڈش ہوتی ہے, ان کو ڈیلی دودھ دیا جاتا ہے تاکہ یہ فزیکلی اور مینٹلی بچے ہیلدی ہوں اور ایکٹیو ہوں, تاکہ پڑھائی میں بھی اس ملک اور قوم کا نام روشن کر سکیں اور اس ادارے کا نام بھی روشن کر سکیں. الخدمت فاؤنڈیشن گجرانوالہ نے یہ ادارہ آغوش یتیم بچوں کی کفالت کے لیے قائم کیا. اس پروجیکٹ پہ کام 2014 میں شروع ہوا, اور یہ پروجیکٹ حاجی غلام رسول انصاری صاحب نے اس کے لیے زمین عطیہ کی گئی, اور اس پروجیکٹ کے لیے تقریباً فی الوقت تک 10 کروڑ روپے ہمارے لگ چکے ہیں, اور مزید 3 سے 4 کروڑ روپے اس کی بلڈنگ کو پورا کرنے کے لیے لگیں گے. ہم تمام ڈونرز جو کہ اس گجرانوالہ کے ڈونرز ہیں, ان تمام ڈونرز کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان کی الخدمت کے ساتھ تعاون نے ہمیں اس قابل کیا کہ ہم اس پروجیکٹ کو یہاں تک لے کے آ سکیں, اس کی پایہ تکمیل کی. الخدمت فاؤنڈیشن جہاں پہ یتیم بچوں کے لیے آغوش سینٹر کا اہتمام کیا ہوا ہے, اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک پروگرام فیملی سپورٹ پروگرام بھی ہے, جس کے اندر بھی ہم یتیم بچوں کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں. یتیم بچے
جو اپنے گھروں میں رہتے ہیں ان کی ماہانہ کفالت بھی الخدمت فاؤنڈیشن کر رہا ہے۔ اس وقت تک تقریباً 300 بچے الخدمت فاؤنڈیشن گجرانوالہ کے زیر کفالت ہیں، جن کو ماہانہ وظیفہ دیا جا رہا ہے، ان کے گھروں میں ان کے اسکول کا خرچہ دیا جا رہا ہے، ان کو اس قوم کا باشعور شہری بنانے کے لیے یہ خرچہ ہم ان کو دے رہے ہیں۔ خدا کا قرب پائیے رفاقت رسول بھی، کفالت یتیم سے بہشت کا۔ ناظرین، آج ہم خصوصی دعوت پر الخدمت کی گجرانوالہ آئے اور الخدمت آغوش حاجی غلام رسول انصاری کیمپس میں ہم نے یہاں کا مکمل دورہ کیا، اور ہمیں یہ جان کر بڑی خوشی ہوئی کہ الخدمت نے اس سینٹر کے اندر، آغوش سینٹر کے اندر، ان بچوں کو کی تعلیم و تربیت کا انتظام کر رکھا ہے جو کسی بھی وجہ سے اپنے والد کے سائے سے محروم ہو گئے ہیں۔ اور یقیناً یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یتیم کی پرورش کرنے والا ایسا ہی ہوگا۔ انہوں نے اپنی دونوں ہاتھ کی انگلیوں کو اٹھایا اور کہا کہ جس نے یتیم کی پرورش کی وہ میرے ساتھ آخرت میں ایسے ہوگا۔ تو میں بڑا خوش نصیب ہوں کہ آج جسارت کی ٹیم نے یہاں پر کچھ وقت گزارا ان بچوں کے ساتھ، اور ان بچوں کے چہروں پر جو خوشی مجھے محسوس ہوئی، ان کے جو چہرے جس طرح دمک رہے ہیں اور جس طرح وہ ہم سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں، میں یقیناً اس پر پہنچا ہوں کہ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان نے ایک بڑا زبردست قسم کا ادارہ نہ صرف گجرانوالہ میں بنایا ہے بلکہ ملک بھر میں ایسے ادارے قائم کیے ہیں کہ جس کے اندر وہ بچے جو اپنی کسی بھی وجہ سے اپنے والد کے سائے سے محروم ہیں، ان کی تعلیم اور تربیت کا، ان کی ایجوکیشن کا، ان کی گروتھ کا جو انتظام کیا ہے، اور یہ ادارہ کسی بھی طرح سے ایک زندگی کی سہولیات سے یعنی مکمل ہے۔ یعنی اس کے اندر بچوں کے لیے تعلیم و تربیت بھی ہے، بچے اسکول بھی جاتے ہیں، یہاں بچوں کے کمرے ہم نے آپ کو دکھایا کہ کس طرح بچوں کے یہاں پر کمروں کا سونے کا انتظام ہے، یہاں پر میس بنا ہوا ہے جن بچوں کو کھانا یہاں پر دیا جاتا ہے، بچوں کے لیے چیز جو ہے باقاعدہ بچوں کو کھلائی جاتی ہے، بچوں کو روزانہ خرچی دی جاتی ہے، جس طرح والدین خرچی دیتے ہیں باقاعدہ ان کو خرچی دی جاتی ہے، اور بچے باقاعدہ اپنی چیز لیتے ہیں۔ بچے یہاں پر جس طرح گھر میں ٹیوشن پڑھتے ہیں اس طرح یہاں پر ٹیوشن کا انتظام ہے، ٹیچرز کا انتظام ہے، خواتین جو ان کو ٹیوشن پڑھاتی ہیں، ان کا اسکول کا ہوم ورک کراتی ہیں، اور پھر یہاں پر مینٹور یہاں پر موجود ہیں جو ان کی تربیت کرتے ہیں، ان کے ساتھ بالکل اس طرح رہتے ہیں کہ ان کو یہ احساس نہیں ہونے دیتے کہ ان کی زندگی کے اندر کوئی کمی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات آج بتا رہا ہوں کہ میں خود آج جو ہے مجھے اپنے والدین آج یاد آ رہے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ بات میں آپ سے ضرور یہ گزارش کروں گا کہ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے ان آغوش سینٹرز پر آپ کچھ وقت ضرور گزاریے۔ یہ وقت میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ بڑا قیمتی وقت ہوگا۔ ان کے بچوں کے چہرے پر جو خوشی آپ دیکھیں گے، میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کچھ بھی خرچ کر لیں، لاکھوں روپے خرچ کر لیں، لیکن یہاں پر وقت گزارنے سے، ان بچوں کو سہولیات فراہم کرنے سے، ان بچوں کے سر پر دست شفقت رکھنے سے آپ یقین کریں یتیم کے دکھوں سے خود حضور آپ کو اتنی خوشی ملے گی کہ جتنی آپ کو کسی اور کام میں نہیں ملتی ہوگی۔ اپنے میزبان سید طاہر اکبر کو جسارت کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے اس وعدے کے ساتھ کہ آپ پاکستان کے اندر الخدمت کے ان آغوش سینٹرز کا ضرور دورہ کریں گے اور ان بچوں کے سر پر دست شفقت رکھیں گے۔ انشاءاللہ یہ پاکستان کے بیٹے پاکستان کا مستقبل ہے۔ آؤ بچوں ہم سب مل کر نعرہ لگائیں، پاکستان انہیں مہیا کیجیے لباس بھی، طعام بھی، حصول علم کے لیے اسکول کے نظام بھی، انہیں گلے لگا کے دل سے کیجیے قبول بھی۔ خدا کا
قرب پائیے رفاقت رسول بھی، کفالت یتیم سے بہشت کا حصول بھی.